اول من اخطام بعكم طعم قوام قوام بكبر فون بجا بيزي والا سين ये رونج نمبر فون بجا اكس والا سين ہے پھر رونج نمبر شارٹ ہوا ڈرے کے لگاتے تم 100 نمبر شارٹ ہوا تیرے پہ لگاتے ہم 100 once more once more once more فون بجا بیزے والا سین نہیں ہے رونگ نمبر فون بجا ایکس والا سین ہے پھر رونگ نمبر شارٹ ہوا ڈرے کے لگاتے تم 100 نمبر شارٹ ہوا تیرے پہ لگاتے ہم 100